大丈夫と思う。ده بلع هلو السلام علیکم. میری طرف سے آپ سب کو بہت بہت عید مبارک ہو. زمانہ طرف نتا سٹور مینا والو تک ڈیر ڈیر اختر مبارک شاہ. او زمان نیو سانگ ریلیز شو او ساجنا نو امید تے چستا صبح کو خوشی او بل داختر پر درے مورز باندے پا ایویٹی خیبر زما ڈراما بلے کی اور بل ٹائم ساڑھے داختر پر درے مورز باندے دش پہ ساڑھے نو بجے پا ایویٹی خیبر باندے زما ڈراما بلے کی اور بل اگر ضرور ہو رہے ہیں. تھینک یو.